خبر تھے تم مؤخر مبتدا ہو تم مؤخر مبتدا ہو تم مؤخر مبتدا ہو مالک ہر ماشوا ہو ہو سب تمہارے در کے رستے سب تمہارے در کے رستے سب تمہارے در کے رستے ایک تم راہ خدا ہو تم راہ خدا ہو ایک تم راہ خدا ہو سب تمہارے آگے صف سب تمہارے آگے صف تم حضور کبریا ہو تم حضور کبریا ہو تم حضور کبریا ہو اور سب کی ہے تم تک رسائی آقا سب کی ہے تم تک سب کی ہے تم تک رسائی بارگاہ تک تم رساؤ بارگاہ تک تم رساؤ بارگاہ تک تم رساؤ قیامت کا دن ہوگا لوگ انبیاء علیہ السلام کے دربار میں حاضر ہوں گے وہ فرمائیں گے اذهبوا الى غیری مگر نبی پاک کے دربار میں حاضر ہوں گے تو آپ یہ نہیں فرمائیں گے آپ فرمائیں گے انا لہا میں ہی اس لیے ہوں اعلی حضرت نے یہاں اسی کا اشارہ فرمایا ہے فرماتے ہیں سب تمہارے آگے شافع تم حضور کبریا ہو اور پھر سبحان اللہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم ہی شفاعت کا دروازہ کھولیں گے اور پھر شفاعت شروع ہوگی یعنی نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم ابتدا کریں گے اس کے بعد پھر دیگر بھی شفاعت کریں گے تو سب کی رسائی بارگاہ رسالت تک اور بارگاہ رسالت کی رسائی بارگاہ الہی تک سبحان اللہ سب کی ہے تم تک رسائی آقا سب تم تک رسائی بارگاہ تک تم رساؤ بارگاہ تک تم رساؤ بارگاہ تک تم رساؤ چمکا وہ کلش روزے کا چمکا سر جھکاؤ کج کو لاؤ سر جھکاؤ کج کو لاؤ گنبد خضرا پر سبحان اللہ جو نور بار کلس ہے نا اس کا ذکر ہو رہا ہے وہ کلس روزے کا چمکا جب نگاہ اٹھتی ہے نا گنبد خضرا پر اللہ اکبر اس کے اوپر آپ کو ایک نوکدار ایک نوکیلا ایک پیارا سا ایک چمکدار سا کلس نظر آتا ہے اس کا ذکر اعلی حضرت فرمانے کہ جب یہ نظر آتا ہے نا وہ کلس روزے کا چمکا جب یہ چمکا ہے تو اے کچ کلاؤ اے اونچی ٹوپیاں پہننے والوں اے سرداروں اپنے سروں کو جھکا دو کہ اب گنبد خضرا کا کلس چمک رہا ہے اسی طرف اشارہ کرتے ہیں وہ کلس روزے
چمکا وہ کلش روزے کا چمکا سر جھکا گج کو لا ہو سر جھکا گج کو لا ہو سر جھکا گج کو لا ہو اپنے دارِ دولت پر تشریف لائیں. حقیقتاً یہ ان کا در درِ دولت ہے. اے شاہوں اے بادشاہوں اپنی جھولیاں پھیلاؤ, اتنا نوازیں گے اتنا نوازیں گے کہ تمہاری جھولیاں بھر جائیں گی. وہ درِ دولت پہ آئے مشکل کشا ہو جب نبی مشکل کشا ہو جب نبی مشکل کشا ہو مل کے خاص کبریاں ہو مالک کے